अब नए हुर्मुज में कशीदगी बढ़ने लगी। 3 जहाजों पर फायरिंग। बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी के मुताबिक ईरान के मगरब में कार्गो जहाज पर फायरिंग की गई। हमला महफूज रहा। कार्गो जहाज समंदर में रुक गया। ओमान के करीब भी एक जहाज पर फायरिंग हुई, जिससे जहाज को नुकसान पहुंचा। जहाज पर पानामा का झंडा लगा था। दमाम से सिंगापुर जा रहा था। ईरान के साहिल से 6 नॉटिकल माइल के फासले पर भी पानामा के परचमबरदार जहाज को निशाना बनाया गया। पासदारान इंकलाब ने 3 तिजारती जहाजों को निशाना बनाने की तस्दीक कर दी। 2 जहाजों को कब्जे में लेकर ईरानी साहिल की तरफ ले जाया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरानी सफीर रजा मीरी मुकद्दम की मुलाकात। अमरीका ईरान तनाज़ा और मुज़ाकराती अमल से मुतालिक बातचीत। वज़ीर आज़म ने मुज़ाकरात के दूसरे मरहले में ईरान की शमूलियत पर जोर दिया। सुप्रीम लीडर मुश्तबा अली ख़ामनेई के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। ईरानी सफीर ने तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों को सराहा। मुज़ाकरात की मेज़बानी पर पाकिस्तान की तारीफ की। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और मोमिन खुसूसी तारिक फातमी भी मौजूद थे। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाकिस्तान की दरखास्त पर जंगबंदी में तौसी कर दी। अब नए हुर्मुज की नाकाबंदी बरकरार रखने का हुक्म। कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर आजम शहबाज शरीफ के कहने पर हमले रोक रहा हूँ। हमें कहा गया है ईरान पर अभी हमला न करें। जंगबंदी को उस वक्त तक तौसी देंगे जब तक ईरान की तजवीज पेश नहीं की जाती। वजीर आजम शहबाज शरीफ का जंगबंदी में तौसी पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर। एक्स पर लिखा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अपनी तरफ से सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा करता हूँ। पूरी उम्मीद है दोनों फरीक जंगबंदी की पासदारी जारी रखेंगे। व्हाइट हाउस का कहना है अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस आज पाकिस्तान का दौरा नहीं करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट की मुलाकात। इलाकाई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। इसहाक डार ने कहा, खित्ते में कशीदगी के हल के लिए सिफारती कोशिशें और मुकालमा नागुज़ीर है। पाकिस्तान इलाकाई इस्तेहकाम के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करता रहेगा। बरतानवी हाई कमिश्नर ने अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। खित्ते के अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों की भरपूर हिमायत का इरादा। ईरान के खिलाफ मजीद जारहियत करना बड़ी गलती होगी। जंग दोबारा शुरू हुई तो खलीजी तेल की सनत तबाह कर देंगे। पासदारान इंकलाब ने खबरदार कर दिया। कमांडर मेजर जनरल मजीद मौसफी कहते हैं, दुश्मनों के खिलाफ हमारी जंगी तैयारी उरूज पर है। जुनूबी पड़ोसी अमरीका को अपनी सरजमीन और तंसीबात इस्तेमाल करने न दें। पड़ोसियों ने इजाजत दी तो उन्हें तेल की पैदावार से हाथ धोना पड़ेगा। तर्जुमान खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का कहना है, इस्लामी जमहूरिया ईरान के दिफा के लिए हर वक्त तैयार है। ईरानी अफवाज मुकम्मल अलर्ट और उंगली ट्रिगर पर है। किसी भी हमले की सूरत में ताकतवर जवाबी कार्रवाई होगी। अमरीका और सहूनी रियासत को पहले से सख्त सबक सिखाया जाएगा। इसराइल की जानिब से लबनान में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां। जनूबी लबनान के रिहायशी इलाकों पर बम बरसा दिए। इसराइल और लबनान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल वाशिंगटन में मुतवक्के। इसराइली फौज की मकबूजा मगरबी किनारे में भी खुली दहशतगर्दी। जनाजे पर हमला कर दिया। शुरका पर बराह रास्त गोलियां चलाईं। स्टिन ग्रेनेड फेंके और आंसू गैस के शेल बरसाए। भारत के पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और दुनिया भर में जग हसाई का 1 साल मुकम्मल। आज ही के दिन मोदी सरकार ने पहलगाम में ड्रामा करके अपने ही 26 लोगों की जान ली। तयशुदा मंसूबे के तहत इल्जाम पाकिस्तान पर लगाया। पाकिस्तान ने इल्जामात मुस्तरद किए। आजादाना और बैनुल अक़वामी तहकीकात की पेशकश की। भारत अपने जराइम छुपाने के लिए पाकिस्तान की पेशकश से भागता रहा। मोदी सरकार ने ड्रामा तो रचाया, गोदी मीडिया ने खूब साथ निभाया, लेकिन एक के बाद एक झूठ मोदी हुकूमत के गले पड़ गए। हमलावर किस रास्ते से आए, कैसे फरार हुए, हाई सिक्योरिटी जोन से दहशतगर्द भाग कैसे गए, मोदी सरकार के पास जवाब नहीं। अफगान तालिबान रजीम के खिलाफ मुल्क के अंदर से आवाजें उठने लगी। मफाद परस्त भारत अफगानिस्तान इत्तेहाद को अफगान अवाम ने वाज़ेह पैगाम देकर मुस्तरद कर दिया।
افغان عوام نے بھارت کا علاقائی چینل ون انڈیا ہیک کر کے قوم کے دل کی آواز بھارتیوں تک پہنچا دی۔ 3 کروڑ سے زائد فالوورز والے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ون انڈیا پر افغان عوام نے واضح کر دیا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ سچے مسلمان افغان نامی گروپ نے طالبان اور بھارت کے خلاف واضح پیغام دے دیا۔ افغانستان کی موجودہ قیادت کی پالیسیز پر شدید تنقید کی۔ افغانستان کے غیور عوام نے طالبان قیادت کی بھارت نواز پالیسیز مسترد کر دی۔ افغان شہریوں نے طالبان رجیم کے بھارت سے تعلقات کو غداری قرار دے دیا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی نے آبنائے ہرمز پر کنٹرول کے لیے قانون منظور کر لیا۔ پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد اس اہم بحری گزرگاہ سے گزرنے والے جہازوں سے فیس وصول کی جا سکے گی۔ ایرانی میڈیا نے بتایا 12 شقوں پر مشتمل مسودے کے مطابق ایران کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ ماحولیاتی اور حفاظتی خدمات کے نام پر بحری جہازوں پر ٹیکس لگائے۔ قانون کے ذریعے یہ بھی طے کیا جائے گا کہ کن ملکوں کے جہازوں کو گزرنے کی اجازت ہوگی، محفوظ راستے کون سے ہوں گے۔ آبنائے ہرمز مشن پر 30 سے زائد ممالک کے لندن میں فوجی مذاکرات۔ 2 روزہ اجلاس میں نیویگیشن کے تحفظ کے لیے مشترکہ حکمت عملی تیار کی جائے گی۔ برطانوی وزیر دفاع جان ہیلی کا کہنا ہے سفارتی اتفاق کو عملی منصوبے میں بدلنا ہدف ہے۔ مستقل جنگ بندی کی حمایت کے لیے لائے عمل تیار کیا جا رہا ہے۔ فرانس نے نئی فوجی ڈویژن قائم کرنے کی تیاری شروع کر دی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق فرانسیسی فوج ریزرو اہلکاروں پر مشتمل 3ری ڈویژن تشکیل دے گی۔ فرانس کے اہم اسٹریٹجک مقامات کے تحفظ کی ذمہ داری نئی یونٹ کو دی جائے گی۔ ایران کے ساتھ جنگ میں امریکہ کے میزائل ذخائر میں کمی آ گئی۔ CNN کے مطابق ماہرین اور پینٹاگون اہلکاروں کا کہنا ہے امریکی فوج نے اپنے میزائل سٹاکس کا 45% حصہ استعمال کر لیا۔ میزائل میں اضافے کے لیے معاہدے ہو چکے لیکن ڈیلیوری میں 3 سے 5 سال لگ سکتے ہیں۔ امریکہ نے مالی سال 2027 کے دفاعی بجٹ میں تقریباً 42% تک اضافے کی تجویز دے دی۔ مجوزہ دفاعی بجٹ $1.5 ٹریلین تک پہنچ سکتا ہے، جو امریکی تاریخ کا سب سے بڑا دفاعی بجٹ ہوگا۔ بجٹ کا بڑا حصہ جدید ہتھیاروں اور نئی ٹیکنالوجی کی ترقی پر خرچ کیا جائے گا۔ عرب لیگ کے ہنگامی اجلاس میں عرب وزراء خارجہ کا ایران سے ہٹ جانے کا مطالبہ۔ ایرانی حملوں سے UAE، سعودی عرب، قطر، بحرین سمیت کئی ممالک متاثر ہوئے۔ ایران ہٹ جانا ادا کرے۔ عرب وزراء خارجہ نے آبنائے ہرمز کی بندش کی مذمت اور اسے عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا۔ کہا ایران کے باب المندب بند کرنے کی دھمکی بھی ناقابل قبول ہے۔ بحری راستوں کی بندش سے عالمی تجارت اور توانائی کو خطرہ ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس۔ پنجاب میں جرائم کی شرح میں اضافے کا نوٹس لے لیا۔ جرائم کے واقعات کی ویڈیوز شرکاء کو دکھا کر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ متعلقہ پولیس افسران سے باز پرس کی۔ کہا جرائم کی شرح میں اچانک اضافے کا رجحان شرمناک اور فکر انگیز ہے۔ اتنی محنت کے بعد پنجاب کو جرائم سے پاک کیا تھا، سستی کی گنجائش نہیں ہے۔ پولیس کو ہر قسم کی مداخلت سے پاک کر دیا ہے، اب ڈیلیور کر کے دکھانا ہوگا۔ 100% میرٹ پولیسنگ کی وجہ سے اپنے پرائے سب کی ناراضگی مول لی۔ پچھلے دور میں سیاسی وابستگیوں سے تعیناتیاں ہوتی تھی۔ پولیس افسران کا فائنل انٹرویو میں خود کرتی ہوں۔ پولیس کو 2 سال میں 527 ارب کا ریکارڈ بجٹ دیا، جس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی۔ وفاقی وزیر داخلہ کی زیر صدارت وزارت داخلہ و دفاع کی مشترکہ حکمت عملی پر اجلاس۔ ایئرپورٹس پر عوام کی سہولت کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ تمام متعلقہ اداروں کے درمیان مؤثر کوارڈینیشن یقینی بنانے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے مسافروں کو تیز ترین سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ کہا عوام کو جدید، تیز اور آسان سفری سہولتیں فراہم کرنا ہمارا عزم ہے۔ ایک ہی اسکینر پر تمام اداروں کی مشترکہ چیکنگ سے وقت کی بچت ممکن ہوگی۔ اداروں میں ہم آہنگی سے ہی ایئرپورٹس پر رش اور انتظار میں کمی لائی جا سکے گی۔
کراچی سرکولر ریلوے اور سب اربن ٹرین سروس بحال کرنے پر اتفاق. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر ریلوے حنیف عباسی کی زیر صدارت اجلاس. کراچی تا روہڑی اور کراچی تا جیکب آباد نئی ٹرین سروسز شروع کرنے کا فیصلہ. مراد علی شاہ نے کہا کراچی کو فوری طور پر مؤثر اور سستی پبلک ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہے. حنیف عباسی نے کہا مشترکہ کوششوں سے ریلوے نظام کو جدید اور قابل اعتماد بنایا جائے گا. شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ CR بحالی کے بعد BRT بسیں فیڈر سروس کے طور پر کام کرے گی. حنیف عباسی کی ملیر ہالٹ انڈر پاس کی تعمیر کے لیے NOC فوری جاری کرنے کی ہدایت. ماحولیاتی تحفظ ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری. پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم ارض آج منایا جا رہا ہے. رواں سال یوم ارض کا موضوع ہماری طاقت ہمارا سیارہ ہے. اس دن کے منانے کا بنیادی مقصد کرۂ ارض کو درپیش خطرات کے حوالے سے عوام میں آگاہی پیدا کرنا ہے. جب آپ کو ہارمونیم بجانا نہیں آتا تو پھر کیوں بجا رہے ہیں؟ اس لیے ہارمونیم بجا رہے ہیں کہ والد جو تھے ابا ہمارے وہ یہ ہارمونیم چھوڑ کے مرے تھے. تو ابا ہارمونیم بجاتے تھے؟ نہیں، ابا ہارمونیم کھاتے تھے. ابے سالے، اس میں ابے اور سالے کہاں سے آ گیا؟ چیخنے کی ضرورت نہیں ہے باتونی صاحب، چیخنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے گھر کے پڑوس میں اتنے افغانی آ گئے ہیں. پرسوں ہمارے گھر میں ایک نان بھیجا انہوں نے، اتنا بڑا نان کہ بھائی اصغر کی بیٹی جو ہے اس کو گدا سمجھ کے اس پہ سو گئی. اور کروڑوں دلوں پر راج کرنے والے ورسٹائل فنکار معین اختر کو دنیا سے گزرے 15 برس بیت گئے. روزی، ہاف پلیٹ، عید ٹرین، سچ مچ اور لوز ٹاک جیسے شاہکار آج بھی یادگار ہیں. معین اختر کو ان کی خدمات کے اعتراف میں تمغہ حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا.